شہر سے دور پھلوں کا ایک بہت بڑا باغ تھا جس میں بہت سارے درخت تھے اور ہر درخت پہ مختلف قسم کے پھل لگتے تھے اور وہ سب پھل ایک دوسرے کے دوست تھے۔ وہ سب پھل مل جل کر رہتے تھے، ایک دوسرے سے باتیں کرتے تھے، ایک دوسرے کے ساتھ کھیلتے تھے، ایک دوسرے کا کہنا مانتے تھے۔ سیب، آم، آڑو، مالٹا، کیلا سب ایک دوسرے کے فرینڈ تھے اور ایک دوسرے کا بہت خیال رکھتے تھے۔ ایک صبح آڑو اٹھا اور ندی کی طرف گیا۔ یہ ایک بہت خوبصورت اور تازہ آڑو تھا۔ اس آڑو نے جا کر جب اپنا منہ دھویا تو اس کو ندی میں اپنا آپ نظر آیا۔ ندی کے صاف پانی میں جب اس نے اپنے شکل دیکھی تو کہا، واہ، میں کتنا خوبصورت ہوں، میں کتنا صحت مند ہوں، مجھے جو کھائے گا وہ کتنا صحت مند ہو جائے گا۔ تم اتنے بھی خوبصورت نہیں ہو۔ یہ سن کر آڑو حیران ہوا، پیچھے مڑ کر دیکھا تو ایک لال رنگ کا چمکدار سیب کھڑا ہوا تھا۔ اس نے بولا، میں خوبصورت ہوں۔ سیب نے کہا، میرا رنگ دیکھا ہے، میرے اوپر یہ سبز پتا دیکھا ہے، میں کتنا خوبصورت ہوں، مجھے جو ایک دفعہ دیکھے گا وہ مجھے کھانا چاہے گا۔ آڑو نے کہا، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ سیب نے کہا، یہ ہے۔ آڑو نے کہا، تم بہت گندے ہو، تمہیں بالکل اچھے نہیں ہو۔ ان دونوں کی خوب لڑائی ہو گئی۔ ایک کہہ رہا تھا میں اچھا ہوں اور دوسرا کہہ رہا تھا میں اچھا ہوں۔ لڑتے لڑتے شام ہو گئی۔ پھر سیب نے کہا، اب اس بات کا فیصلہ دوسرے پھل کریں گے۔ پھر سارے پھل ایک درخت کے نیچے جمع ہوئے۔ سیب بولا، میں خوبصورت ہوں۔ آڑو بولا، میں خوبصورت ہوں۔ سب پھل ان کی شکل دیکھ رہے تھے اور وہ پھر آپس میں لڑ رہے تھے۔ اوہو، بس کرو تم دونوں، کالا جامن غصے سے بولا۔ اس نے کہا، اللہ تعالیٰ نے سب پھلوں کو بنایا ہے اور سب پھلوں کو خوبصورت اور ذائقے دار بنایا ہے، اس لیے کوئی پھل یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں اچھا ہوں۔ ہر پھل اچھا ہے، اپنی اپنی جگہ ہر پھل اچھا ہے۔ لڑائی ختم کرو، لڑنا بری بات ہے، اور آپس میں دوستی کرو۔ اور یہ کہہ کر سیب نے آڑو سے کہا، مجھے معاف کر دو، مجھے ایسے نہیں کہنا چاہیے تھا۔ آڑو نے کہا، تم مجھے معاف کر دو، واقعی ہم سب کو اللہ تعالیٰ نے بنایا ہے اور ہم سب کو مل جل کر رہنا چاہیے، لڑائی کرنا بری بات ہے۔ اب ہم آپس میں کبھی نہیں لڑیں گے اور ایک دوسرے کے دوست بنیں گے۔ یہ کہہ کر انہوں نے ایک دوسرے سے ہاتھ ملایا اور ایک دوسرے کے دوست بن گئے۔ باقی سب پھلوں نے تالیاں بجائیں اور اس طرح سب پھل اس باغ میں ہنسی خوشی رہنے لگے۔